شاعر علی عمران حضور واسطی صاحب جو اپنا خوبصورت ترین کلام بارگاہ ہے فاطمہ زہرا میں حدیہ کر رہے تھے. دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم کی اس کو خلوص عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. میں ملتمس ہوں شاعر آل عمران محترم جناب رضا یوسف تقوی صاحب سے کہ وہ مسند میں تشریف لائے اور بارگاہ امامت اور رسالت کو اپنا خوبصورت کلام حدیہ کریں. پر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. برائے خوشنودی امام زمانہ بلندتر صلی اللہ علیہ وسلم. علی کے عشق میں جو خود کفیل ہوتے ہیں. وہ کائنات میں بے حد قلیل ہوتے ہیں. علی کے عشق میں جو خود کفیل ہوتے ہیں وہ کائنات میں بے حد قلیل ہوتے ہیں. جو بغض رکھتے ہیں مولا علی سے اے یوسف. جو بغض رکھتے ہیں مولا علی سے اے یوسف قدم قدم پہ جہان ذلیل. علم کے سائے میں جو سر جھکا کے چلتے ہیں. علم کے سائے میں جو سر جھکا کے چلتے ہیں زمانے بھر میں وہی سر اٹھا کے چلتے ہیں. علم کے سائے میں جو سر جھکا کے چلتے ہیں زمانے بھر میں وہی سر اٹھا کے چلتے ہیں. اور نشانِ ماتم سرور پہ ہے بھرم اپنا. نشانِ ماتم سرور پہ ہے بھرم اپنا. ہم اپنے سینوں پہ تمغے سجا کے اور انہیں سناتے ہیں جب بھی غدیر کا قصہ. انہیں سناتے ہیں جب بھی غدیر کا قصہ جہان والے بہت دل میں لاتے ہیں. لبوں کا ذکر علی اور دل میں بغض علی. لبوں کا ذکر علی اور دل میں بغض علی. وہ اپنے قلب میں کینہ چھپا کے چلتے ہیں. جہاں بھی ہوتا نہیں ذکر اہل بیت نبی. جہاں بھی ہوتا نہیں ذکر اہل بیت نبی ہر اس مقام سے ہم بچ بچا کے چلتے ہیں. جہاں بھی ہوتا نہیں ذکر اہل بیت نبی ہر اس مقام سے ہم بچا کے چلتے ہیں. دیکھیے ہر ایک سوال پا آپس میں سب وہ کہتے تھے. ہر ایک سوال پا آپس میں سب وہ کہتے تھے
جواب پوچھنے شیر خدا جواب پوچھنے شیرِ خدا لے چلتے ہیں تو فرشتے چل دیئے یہ کہہ کے میری تربت سے فرشتے چل دیئے یہ کہہ کے میری تربت سے یہاں بھی حکم علی مرتضیٰ کا علی مرتضیٰ کی طرف کیا بات ہے بہت بہت واہ یہاں بھی پھر سے پیش کیجئے واہ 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 رشتے چل دیئے یہ کہہ کے میری تربت سے رشتے چل دیئے یہ کہہ کے میری تربت سے یہاں بھی حکم علی مرتضیٰ کی طرف یہاں بھی حکم ہے کیا بات مختار دیکھے کہ اتنا عشق ہمیں کربلا سے ہے یوسف اتنا عشق ہمیں کربلا سے ہے یوسف کفن بھی اپنے یہاں کربلا کی